अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम नहीं कहना, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही डेंजरस बात है। कम से कम इनको तो ना कहें। मैं आपको 2-4 आदमी बता दूंगा, उनको रोज कहा करें अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, ताकि वो फारिग हो जाए किसी तरह। मेरी बड़ी आरज़ू है। मैं आपको अभी जाते वक्त मुझसे प्लीज नाम लीजिएगा, मैं आपने फोन करके कहना अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, ताकि उनसे हमारी जान छूट जाए, हैं? तो ये एक अच्छा हो जाएगा। वजीफे का वजीफा है और खरीद की खरीद, तो उनको पता भी नहीं चलेगा उनको मारा किसने। तो उनको मरने के बाद पता चलेगा अरे नहीं अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम कह के मुझे फारिग करा दिया। ठीक है भाई बहुत हम मशकूर हैं आपके, क्या आप तशरीफ लाई, इतना वक्त निकाला। इतना वक्त तो आप 2-4 शूटिंगें कर लेते टाइम में। तो आप नहीं, ऐसा नहीं होता। मैं एक वक्त में सिर्फ एक शूटिंग कर रही हूँ। एक वक्त में एक शूटिंग, बात की पक्की, काम की धनी, नाइस शबीर, हर जगह दस्तयाब। आपका अंदाज एक्टिंग का इतना प्यारा है कि मुझे अक्सर आपकी इंस्पिरेशन है नैयर सुल्ताना से। मुझे एस सुलेमान साहब ने कभी कभी एक बात की, मैंने उनके साथ सीरियल किए 2। उनकी तो वो भाभी थी। तो वो मुझे कहते थे कि बेज़ुबान जब मैंने एक सीरियल किया जावेद फाजिल साहब की डायरेक्शन में, तो उन्होंने कहा कि नाहिद मुझे कुछ ऐसा लगता है जैसे कुछ कहीं ना कहीं तुम्हारी मशाहबत या शबी कहीं से आती है ना, कहीं अंदाज आता है या हेयर स्टाइल या फेस ऐसा है, फेस कट्स ऐसे जो मुझे नैयर भाभी लगती हो। तो वाकई में वाकई वाह, बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट, बहुत बड़ा, वेरी नाइस। बहुत ही आप यानी कि वाकई में मेरा अंदाजा बिल्कुल सही निकला, हालांकि मुझे इस बात का बिल्कुल नहीं, आपकी बिल्कुल। तो मगर मुझे लगता है टच आपका, जब भी मैं आपको देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यार मैंने सोचा था कभी ऐसा लम्हा आएगा, खुशी में सोचा था कभी ऐसा लम्हा आएगा, मैं खुद पूछूंगा उनसे कि आप क्या। तो अल्लाह का शुक्र है वो दिन आ गया। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं कोई इंतज़ाम ऐसा कर नहीं सका आपके इस्तकबाल का। अगर मैं इंतज़ाम कर सकता तो मैं इनके लिए ना कर लेता। तो इंतज़ाम हो ही नहीं सका मुझसे। तो बहरहाल आप दोनों बड़े अपने अपने एक मुहाज पर आप काम कर रही हैं, जिसमें एक्टिंग के जरिए आप मजलूम औरतों की तर्जुमानी कर रही हैं, उनकी अक्कासी करती हैं, उनको बताती हैं मजलूमियत क्या है। और ये भी एक जो है अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, हालांकि आपके काम दोनों के वो हैं, लेकिन पब्लिक अवेयरनेस का काम है ना, कि ये भी एक अवेयरनेस दे रहे हैं कि यार हमें क्या करना चाहिए। मैसेज बेसिकली जो मैसेज होता है, बेसिक तो एक मैसेज ही हो गया। बिल्कुल। मगर ये तो अवेयरनेस भी दे रहे हैं मैसेज के साथ साथ, एक मैसेज तो वो ऑलरेडी है जिसकी अवेयरनेस दे रहे हैं। अच्छा, मैं उमर भाई एक बात कहूँगी कि हमें वैसे भी अगर हमने पढ़ लिया है और हम अपने बुजुर्गों से सुनते आ रहे हैं अपने मजहब के बारे में, लेकिन इनका जो प्रोग्राम है, ये नहीं कि मुंह पे बैठे मैं बात कर रही हूँ, बहुत नॉलेजन होता है, बहुत सारी। बैठे हुए भी नहीं कहना चाहिए, हमेशा कहना चाहिए सोफे पे बैठे। बात है मुंह पे बैठे। ये मुहावरा है, ये मुहावरतन बात, थोड़ा सा आपको मुहावरतन बात की ना मैंने। भी ये नहीं है मुंह पे बैठे, मुहावरा ये सामने बैठे, मुंह पे बैठे तो बहुत ही गैर मौजूद की बात। लेकिन एक सीरियस बात करी थी कि बहुत हमें नॉलेज प्रोग्राम। मैं भी सीरियसली कह रहा हूँ, कभी ना कहे मुंह पे बैठे। आप मेरे सामने बैठे, इसलिए नहीं कहेंगे मेरे सामने नहीं बैठे, बराबर में बैठे। तो बराबर में कहते आमिर साहब माशाल्लाह हर एक की हर दिल अजीज, प्रोग्राम बहुत अच्छा, और ये हमारे मजहबी हीरो हैं। हाँ, मजहबी हीरो, क्या अच्छा फिक्र, व्हाट अ टाइटल, वाह वाह, नाइस, वेरी नाइस, कितना खूबसूरत टाइटल दिया आपने यार। मैं इतनी देर से दिमाग लड़ा रहा था और अभी मैं जाके लड़ने वाला था किसी से, यार मेरे दिमाग में क्यों नहीं आ रहा कि इनके लिए मैं क्या लफ्ज़ मजहबी हीरो है। आपने कहा मजहबी हीरो, वेरी एलिगेंट, वेरी स्मार्ट माशाल्लाह, वैसे भी गुड लुकिंग, जो हम लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, लड़कियों के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, लड़कियों के नहीं, वैसे ओवरऑल लड़कियां करती हैं बात, गुड लुकिंग, स्मार्ट, चार्मिंग, ये तो औरतों की बातें हैं ये सारी, और जो कहती हैं ओवरऑल पर्सनालिटी के बारे में बात कर रहे हैं। हां, राइट, तो कैसे लगता है? बहुत अच्छा माशाल्लाह। देखते हैं प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन? प्रोग्राम बिल्कुल देखती हूँ, बिल्कुल जब टाइम मिलता है, और ये तो मैं समझती हूँ कि हमें देखना भी चाहिए। इल्म जो है ना, इल्म देखिए, इल्म में क्या खूबसूरत है। इल्म को लिखें आप, एन लाम मीम, ठीक है। इल्म, रसूल क्या फरमा रहे हैं? अना मदीनतुल इल्म अली बाबुल इल्म, है ना, मैं इल्म का शहर, अली दरवाजा। इल्म को जब लिखेंगे एन लाम मीम, एन अली, लाम अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मीम मोहम्मद, इल्म के अंदर तीनों हैं। वाह वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, वाह। इल्म के अंदर जब इल्म लिखेंगे भी तो वही तीनों हैं। अल्लाह है जिसने कहा कि कह दो मोहम्मद अना मदीनतुल इल्म अली बाबुल इल्म, कह दो, तो वही तीनों उसमें हैं जो इल्म लिखा आपने। अली भी है, मोहम्मद भी है, अल्लाह भी है। और अली से मोहब्बत की बात उमर ही कर सकता है, उमर ही कर रहा है, क्योंकि वो फरमाते हैं
حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتا تو عمر ہلاک ہو جاتا. ہے یہ ان کی محبت ہے, یہ صحابہ کرام کا پیار تھا ایک دوسرے. صحابہ اچھا آپ نے یہ بھی بڑا اچھا کیا ہے اپنے پروگرام میں عامر بھائی کہ آپ نے ایسے ایشوز کو وہاں لا کر کے بٹھایا اور اختلافات کو ختم کیا. اس ٹریک پہ کوئی آیا نہیں اس سے پہلے کہ یار اس طرح دو علماء بیٹھے ہوں اور وہ بات کریں اور تصدیق کریں اور تردید کریں اور صحیح بات بتائیں یا مفاہمت کی جو ایک فضا آپ نے قائم کی, بہت شاندار تھی. یہ بہت ضروری بھی ہے عمر بھائی اس وقت ہمارے لیے. ہمارے پاس بہت سارے مسائل ہیں. آپ نے کیا عالم الائن سے کیا چیز آپ نے لی ہے؟ بہت ساری, بہت کیا کوئی عامر بھائی کی شیروانی کا ڈیزائن؟ یہ ویسے ڈریسز بہت اچھے ہوتے ہیں. کیا لیا بتائیں مجھے, بتائیں نا ایک آدھا چیز بتائیں. آپ جیسی اسٹار بتائے گی نا کہ میں نے فلاں چیز عالم الائن سے اپنائی, پتہ کہ آپ کے جتنے فینز ہیں نا وہ سب بھی اسے اپنا لیں گے. ہم ایسے ہی تو خدمت کر سکتے ہیں اپنی. بالکل. اور یہ بہت زیادہ چیزیں سیکھی ہم نے, بہت زیادہ باتیں. ایک آدھا بتا دو, رجسٹر کر دو نا. بھئی بہت زیادہ باتیں, بہت مسائل ایسے ہیں, کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں اس کے مسائل کے حل نہیں ملتے. بہت سارے ہمارے یہاں کے جو بہت ہی ڈھل مل یقین لوگ ہیں نا, جو کہ پیر اور ان کے فقیروں کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں. آپ یقین نہیں کرتی؟ تعویذ گنڈے, نہیں, استغفر اللہ, استغفر اللہ, سوئیاں, روزگار بند, دماغ بند, کان بند, منہ کھلا ہوا. آپ بلیو نہیں کرتی؟ سر آپ بلیو کرتے ہیں ان پہ یہ چیزیں ہیں؟ کرتے ہیں. یہی میں کہہ رہی ہوں کہ جو منہ کھلا ہوا ہے اس پہ سب چیزیں بند ہوں گی. تو یہ وہ مسائل ہوتے ہیں جو ہمیں گھر بیٹھے یہ ہمیں آسانی سے بتا دیتے ہیں. اور ابھی یہ عالم آن لائن ہے نا, کیا بات ہے. تو یہ ہمیں, میں نے جہاں تک دیکھا ہے اور ابھی تک جانا ہے انہیں اور اس پروگرام کو, حالانکہ پھر ان کی ٹکر پہ پروگرام بھی آیا شادی آن لائن, لیکن وہ بھی اچھا پروگرام, اس میں رشتے کافی ثواب ہے, اس پروگرام کا بھی کافی ثواب حاصل کر رہے ہیں وہ لوگ. اس کو بھی دیکھتی ہیں آپ؟ نہیں وہ میں نے نہیں دیکھا ابھی تک. حالا آپ کو دیکھنا چاہیے اس میں. آپ دیکھیں اس میں تو بڑا بہت, اس میں تو اس پہ تو میں ایک پروگرام کرنے والا ہوں. اچھا کیا چیز ایمانداری سے بتایا آپ نے سیکھی؟ کوئی ایک آدھا خوبصورت بات بتا دیں, لوگوں میں آئے گی پھر وہ بات. یہ سیکھا کہ ہمارا دین بہت خوبصورت ہے اور ہمارے اسلام میں بڑی آسانیاں ہیں جو کہ ہم لوگوں نے خود سے اپنے آپ کو مشکل بنایا ہوا ہے, اپنے مذہب کو مشکل بنایا ہوا ہے. وہ اس کے لیے کوئی آسانی ہے اسلام میں؟ بہت زیادہ ہے. کیا بتائیں کچھ پلیز, یہ بڑے بتائیں. مجھے اپنے آپ کو ذرا جسٹیفائی کرنا ہے, میں نے بتا دیا. میں عالم صاحب بھی برابر میں بیٹھے ہوئے, ہاں سوچ سمجھ کے بتائیے. دیکھیں شعبے سے نہیں, میں ہر شعبے کی بات کروں گی, اور اللہ اگر نوازتا ہے نا تو وہ اس بات سے ہم نہیں انکار کریں گے کہ وہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. تو ہم نیتیں اچھی رکھیں گے, ہمیں سب کچھ مل جائے گا. عامر بھائی میں آپ سے ایک بات کروں, دیکھیے میرا خیال ہے, میرا اپنا ذاتی خیال ہے, میں بتاتا ہوں. عامر بھائی اس کو آپ پلیز تصدیق کر دیجیے گا. بات یہ ہے کہ اللہ جو ہے نا وہ کسی بھی کام سے آپ کو روک نہیں رہے ہیں. اس نے تو آپ کو کھلا چھوڑ دیا ہے دنیا میں کہ بھئی تم ڈیسائیڈ کرو. تمہیں خوشبو آتی ہے تو اس کا مطلب ہے تیرا ناک کام کر رہا ہے, تو دکھائی دے رہا ہے تیری آنکھیں کام کر رہی ہیں, تو یہ سنائی دے رہا ہے تیرے کان کام کر رہے ہیں, تیرا ہاتھ اٹھ رہا ہے چیز لپکنے کے لیے, جھپٹنے کے لیے, تو تیرے ہاتھ کام کر رہے ہیں. تو اپنے مطلب کے لیے بھاگا ہوا جاتا ہے, تیرے پیر کام کر رہے ہیں. تو جواب دیتا ہے کھڑا کر, تیری زبان کام کر رہی ہے. تو فٹافٹ بات سوچ لے, تیرا دماغ کام کر رہا ہے. اب ہم آخرت میں ان سے پوچھیں گے دماغ سے, بتا بھائی تو نے میرے لیے کیا کیا دنیا میں. تو اگر ہم نے اچھا سوچا اور اچھی نیتیں قائم کری تو ہمارے دماغ کا جواب آخرت میں ہو جائے گا. اور زبان سے پوچھا جائے گا تو زبان کہے گی کہ اللہ میں نے تیرا ذکر کیا, میں جہاں بیٹھتی تھی میں تیرا ذکر کرتی تھی, تیری باتیں آگے بڑھاتی تھی, تیرے رسول کی باتیں آگے بڑھاتی تھی, ہے نا. پھر طرح اس طرح کان کہیں گے اللہ میں نے ایک مظلوم کی ایک آواز کو سنا, اس پہ لبیک کہا, ٹھیک ہے. پھر آنکھیں کہیں گی میں نے کسی کی غربت کو دیکھا, اس کی مدد کی. پھر ہاتھ کہیں گے کہ میں نے اپنے سے پہلے کسی اور کے منہ میں نیوالا ڈال دیا. پھر پیر کہیں گے کہ میں بھاگا ہوا گیا. تو اس میں کہتا ہوں ساری جسٹیفیکیشن ہے. کیا کہتے ہیں بے شک آپ اس میں کیا فرمائیں گے؟ آپ نے تو پورا میدان حشر کا نقشہ کھینچ دیا. اسی طرح سے ہوگا جب اعضا گواہی دیں گے ہر عمل کی, ہر فعل کی. جب آپ کے جسم کا ایک ایک عضو بولے گا کہ آپ نے اپنے رب کے شکر میں اور اس کی حمد میں, اس کی ثنا میں اور اس کے مخلوق کی مدد کرنے کے لیے کیا کیا, تو وہ آپ سے ضرور پوچھا جائے گا. اور اس وقت اعضا بول رہے ہوں گے میں نے یہ کیا, میں نے یہ, اور اسی پر اجر دیا جائے گا. کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق تو معاف کر سکتا ہے, لیکن حقوق العباد معاف نہیں کر سکتا جب تک کہ اس بندے سے آپ معافی نہ مانگیں جسے آپ نے تکلیف اور دکھ پہنچا. اتنی بڑی گہری بات ہے جسے ہم سمجھتے نہیں اور اس کو اتنا آسان لے لیتے ہیں.
اور میں آپ کے ظاہر ہے کہ گفتگو فرما رہی تھیں تو یہ جو بندے کو دکھ اور تکلیف، میں نے ان کا ایک ڈرامہ ہے تنویر فاطمہ بی اے، ہاں تنویر فاطمہ بھی آپ کا اس کے مجھے کچھ ایپیسوڈز دیکھنے کا اتفاق ہوا رات کو، تو ایک اتنا اچھا میسج تھا، میں اس پر ان کو مبارکباد بھی پیش کروں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ وہ ہمارے گھروں میں یہ ہوتا ہے نا عمر بھائی کہ لڑکی کے جو ماں باپ ہیں نا، ان کی قسمت میں کسی نے رسوائی لکھ دی ہے کہ انہوں نے ہی ذلیل ہونا ہے، انہوں نے ہی جھکنا ہے، انہوں نے ہی معافی مانگنی ہے۔ ایک تو لڑکی بھی دیں اور اوپر سے اپنی عزت بھی دیں ان کو، ہمیشہ جھکتے رہیں لڑکے والوں کے آگے۔ تو میں نے وہاں یہ سبق دیکھا ان کے ڈرامے میں کہ ان کے جو والد جو اس میں بنے ہیں وہ شاید دھوبی کا کام کرتے ہیں اور پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو وہ اپنی بیٹی کو وہاں پر تاکہ سکون سے رہے اپنی سسرال میں بلا وجہ معافی مانگنے جا رہے تھے۔ تو یہ بیٹی تھی ان کی جو پڑھی لکھی ہیں، یہ روکتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ابا جان جب آپ نے کوئی غلطی نہیں کی تو آپ جھک کیوں رہے ان کے سامنے جا کر؟ ہم نے ایسا کیا کیا ہے کہ جو ہم جھک جائیں؟ تو ہر بیٹی کو یہ سبق سکھانا چاہیے کہ ہم اگر کسی گھر میں رخصت ہو کر گئے تو اپنے ماں باپ کی تذلیل کرانے نہیں کہ ہر بار ہمارے ماں باپ جھکتے چلے جائیں، جھکتے چلے جائیں۔ اچھا عمر میں ایک بات اور بتائیے، آپ سے پوچھتا ہوں کیونکہ آج آپ مل گئے ہیں تقدیر سے، نصیبوں سے، مجھے بتائیے کہ کیا ہمارا جو کام ہے جسے میں کام کرتا ہوں کہ یہ حرام ہے یا حلال ہے؟ ایک بڑا گہری بات ہے، اس پر آپ بالکل بے لاکھ تبصرہ کیجئے، کوئی وہ نہ کیجئے۔ دیکھیں عمر بھائی کہ حلال اور حرام کی جو توجیہ ہے وہ میں تو کر نہیں سکتا، اور امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ فرماتے تھے کہ میں بہت ڈرتا ہوں کسی چیز کے حرام ہونے پر فتویٰ دینے سے، کیونکہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حلال کیا وہی حلال ہے، اور جو اللہ نے حرام کیا وہی حرام ہے۔ میں صرف آپ کے سوال کے جواب میں اتنا ہی کہوں گا کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول دیں اسے لے لو اور جس سے روکیں اس سے رک جائیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں یہ ہے کہ لوگوں کے دکھ بانٹیں، ان کے آنسو پوچھیں، ان کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیریں، اگر کوئی عید کے دن بچہ رو رہا ہے کہ اس کا باپ نہیں ہے اور کوئی اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھ دے، اس کے چہرے پہ ہنسی آ جائے، تو پھر آپ صحیح کر رہے ہیں، اور اگر آپ ایسا نہیں کر رہے ہیں تو پھر آپ غلط کر رہے ہیں۔ یہی حلال اور یہی حرام۔ خوبصورت بات، بہت خوبصورت بات۔ کسی غمزدہ کو ہنسانا عمر بھائی بہت بڑی عبادت ہے، اس کو لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ لوگ ویسے بھی آج کل بہت دکھی ہیں، ہر چیز میں سے برکت اٹھتی جا رہی ہے، نہ لوگوں کے پاس نوکریاں رہی ہیں، بجلی ان کے پاس نہیں آتی، کما کر جو لاتے ہیں پہلے تو 28 یا 27 تاریخ تک مہینے کی چل جاتا تھا، اب تو 15 کو ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اتنے دکھی لوگوں کو جب ایک عمر شریف آ کر ہنساتا ہے تو وہ اپنے سارے غم بھول جاتے ہیں۔ کتنی دعائیں دیتے ہوں گے آپ، کتنی دعائیں دیتے ہوں گے۔ آپ نے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت کتاب بھی ہے لاؤڈ اسپیکر کے نام سے، ہماری ماں بھی اور لاؤڈ اسپیکر بھی۔ ہماری ماں۔ دیکھیے یہ کتاب جو ہے نا ہماری ماں، یہ آپ نے مجھے ضرور دینی ہے۔ اصل میں عمر بھائی یہ آج تک عالم اسلام میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ پر کوئی کتاب اردو میں ضخیم نہیں لکھی گئی ہے، یہ پہلی کتاب ہے حضرت خدیجہ پر جو میں نے لکھی ہے۔ تو یہ ایک اولاد کا ام المومنین کو ایک نذران عقیدت ہے اپنی ماں کو جو ہماری ماں ہے۔ بے شک بے شک، بہت عمدہ بہت عمدہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ اور یہی ایک تھوڑا سا ٹچ محسوس کرتے ہوئے میں ماں ہاسپٹل بنا رہا ہوں اورنگی جی ٹاؤن آپ میں۔ ماں ہاسپٹل جی۔ اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ماں میں کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو دنیا میں رسول کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن شریف اور ایمان اور نماز کے بعد جو سب سے حسین تحفہ دیا ہے وہ ماں ہے۔ ماں، محمد میں بھی میم ہے، ماں میں بھی میم ہے۔ ماں میں ممتا میں بھی اس میم نے اولاد کو ماں سے ملا دیا، ممتا کا اسی میم نے مطلب بتا دیا، اور جو مرد میں نہیں میم تو وہ رد ہی کہلائے۔ سبحان اللہ، جو مرد میں نہیں میم تو وہ رد ہی کہلائے، اور موت میں یہ جائے تو میت اٹھا لائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اور آپ کے لیے ہے محمد کا میم مشکلوں کو ٹال رہا ہے، عمر میں جا کے اس کو تو وہ پال رہا ہے۔ ہاں تو آپ نے سبحان بھی اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی حسین آپ نے۔ اچھا ناہید، آپ تو پروڈکشن بھی کرتی ہیں؟ پروڈکشن بھی کر رہی ہوں خود آپ کی؟ جی بالکل۔ یہ آپ کی ایک ڈرامہ سیریل چلا ہے چاند پروسا؟ جی چاند پروسا۔ ہندوستان میں کوئی کام کرنے کا اتفاق ہوا؟ آپ ہمارے نہیں، میرا اداکاروں کی بہت بڑی خواہش ہوتی۔ نہیں، خواہش تو خیر نہیں ہے، لیکن اگر ریپرزینٹ کرنا ہے پاکستان، بینگ اے پاکستانی، تو میں ضرور کروں گی کام۔
अपने आप को रिप्रेजेंट करना है बीइंग ए पाकिस्तानी। बीइंग पाकिस्तानी कि भाई देखें ये पाकिस्तानी टैलेंट है। एग्जैक्टली। और मुझे ऑफर किया, मुझे फिल्म ऑफर हुई, मुझे प्रियदर्शन ने ऑफर किया, मुझे विशाल भारद्वाज ने ऑफर की, लेकिन यही है कि बस अपना पाकिस्तानी हम जो काम कर रहे हैं, आपके अंदर जज्बा होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जो काम हम कर रहे हैं इस वक्त, ये समझ लें कि इस लेवल पर आ गए, जहाँ से शुरू किया था यहाँ से शुरू किया, यहाँ आ गया। अब वहाँ जब जाएंगे तो शायद हमें यहीं से शुरू करना पड़ेगा जो नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, जो हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। आप यहीं से कीजिएगा जब कीजिएगा, बिल्कुल यहाँ से शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह यहाँ जाएंगे, बिल्कुल इंशाल्लाह ताला। और पाकिस्तान का टैलेंट है, ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान का टैलेंट कहीं मात खा जाए, ये हो नहीं सकता। उसे मार दिया जाए एक अलग बात जी, उसे साजिश बना लिया जाए एक अलग बात है, उसे बदनाम कर दिया जाए एक अलग बात है, उसको रुसवा करने का मंसूबा बना ले वो एक अलग बात है, लेकिन जाती तौर पे जो खुद होता है वो ना रुसवा होने जाता है। मैं आपकी मिसाल दूंगी इस प्रोग्राम के जरिए कि माशाल्लाह आपने जितना वहाँ पर एक अपनी हाइप बनाई हुई है, आप देखें जॉनी लीवर और भी बहुत सारे जो उनके कॉमेडियन हैं वो सब आपकी कॉपी करते हैं। अक्षय कुमार मेरा शागिर्द है, बिल्कुल, गोविंदा सब आपकी कॉपी करते हैं, तो मेरे ख्याल से सिचुएशन करते हैं बिल्कुल। और अभी तक उनका जो कॉमेडी सर्कस या जो भी वो जो आता है कॉमेडी प्रोग्राम्स आते हैं वो सब हमारे स्टेज प्रोग्राम को देख देख के बनाए गए, तो मेरे ख्याल से इस पर बहुत सारी तालियां। और सेकंड ये कि हमें तो बड़ा, ये हमारे लिए बड़ी खुश नसीबी की बात है कि वो हमें कॉपी कर रहे हैं इस मामले में। देखिए अब इस बात से ना डरें, हमारा ये खौफ खत्म हो चुका है कि हमें अल्लाह देख रहा है। ये खौफ तो हम बेखौफ हो गए हैं, हमें ये चीज़ ही नहीं लगती कि हमें अल्लाह देख रहा है। हमें डर किससे लगता है कि यार प्रोड्यूसर देख रहा है, अगर ब्रेक नहीं लिए तो बहुत बुरा हिसाब लेगा, बहुत बुरा हिसाब लेगा हमसे, हो सकता है हमारा चेक रुक जाए। ए अल्लाह तू देख रहा है, हमें अपने चेक का खौफ आ गया है, हमें अपना खौफ दे दे, चेक का खौफ खत्म कर दे। लेकिन फिलहाल इस वक्त तो है एक खौफ है, तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक से वापस आते हैं और फिर करते हैं अपने हसीन तरीन मेहमानों से बात, जिसमें आमिर लियाकत हुसैन साहब हैं और नाहिद शब्बीर हैं। वापस आते हैं, कहीं मत जाइएगा, वापस आते हैं, विल राइट बैक। वेलकम बैक ब्रेक। और ब्रेक पे जब हम गए थे हमारे साथ तशरीफ फरमा थे आमिर साहब और मोहतरमा नाहिद शब्बीर। आप भी चाहें तो कुछ सवाल, बहुत सारे सवाल इस वक्त याद नहीं आ रहे। मुश्किल से ऐसे लोग मिलते हैं हमारे पास बैठे हुए, तो हमें एहसास हो, वरना लोग दुबई फोन करके इनसे पूछते हैं। मेरी सास घूर घूर के देखती है क्या करूं, ये जवाब देते हैं सब्र करो बहन सब्र करो। ऐसा मौका हमें मिला है। मैं पूछ डॉक्टर साहब एक बात बताइए, कोई ऐसा वजीफा, कोई ऐसा अमल बता सकते हैं कि लोड शेडिंग भी हो और लाइट भी आ रही हो, ऐसा कोई बाबरकत अमल है जिससे राजा परवेज अशरफ ईमान ले आए? कौम क्या पढ़े राजा परवेज अशरफ साहब के लिए, क्या पढ़े हम लोग, क्या पढ़े जिससे लाइट आ जाए और उनके दिल में खौफ खुदा आ जाए, और वो कहीं से जहां से इतना कुछ मांग के ला रहे हैं एक लाइट नहीं मांग के ला सकते? क्या कहें ऐसे लोगों के लिए, इन लोगों कह की दे, आपको लोग सुनना चाहते हैं, कब कहेंगे, जब बिजली सर से गुजर जाएगी। बस मैं यही कहूंगा उमर भाई, दुआ करें। ए अल्लाह जो हमारी बिजलियां बंद कर रहा है, अल्लाह तो उनकी बिजलियां गायब ही कर दे। लेकिन राजा परवेज अशरफ साहब का कसूर नहीं है सर, दरियाओं में पानी नहीं है, वो क्या कसूर नहीं है। मैंने तो देखा राजा परवेज अशरफ साहब खुद दरिया चनाब में जा जाके बाल्टियां डालने पानी। वैसे हकीकत उनका कसूर नहीं उनका है, वो कसूर क्या नहीं। कर सकते हैं, वो कुछ भी नहीं कर सकते। उन्होंने शुरू में करने की कोशिश की, वो भी गलत बयान देने की। हाँ गलत बयान बस दिया, वो नहीं देना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए। कह देते कि भाई नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, मैं कहाँ से लाऊं? वो जिम्मेदार थोड़ी बेचारे हमें बिजली देने के। ये तो जी बिजली नहीं, बहुत सारे मसाइल है और हमारे पास सिस्टम की कमी है। अगर हम सिस्टमेटिकली अगर चले जाए ना तो माशाल्लाह फिर ये मुल्क बड़ी तरक्की करेगा। जुनैद जमशेद भी अल्लाह की राह पे हो लिए, और सभी अब अल्लाह की राह पर ही है, मगर वो एक अपनों ने बाकायदा इसको वो कर लिया। अली हैदर भी चले गए हैं, और इससे पहले कई और भी फनकार गए हैं, क्रिकेटर भी गए हैं, और उनसे लोगों की इंस्पिरेशन बहुत है, उनकी फॉलोअर्स बहुत हैं। तो आप ये एक अच्छा शुगुन है मेरा ख्याल। दुरुस्त फरमा रहे हैं उमर भाई। देखिए जहाँ दुनिया परस्ती ख़त्म होती है, यानी एक तो होती है दुनियादारी, वो तो हम सब ने कर दी, वो तो रसूल की दुआ है, रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, तुम बगैर तो वो तो आपने करना ही करना है।
لیکن جہاں دنیا پرستی آ جائے, دنیا کی پرستش ہونے لگے, اس کی عبادت ہونے لگے, بس دنیا میں ہی رہنا ہے, اس کے بعد کہیں نہیں جانا, کوئی جواب نہیں ہے, کوئی سوال نہیں ہے, تو وہاں پر ایسے آئیکنس بن جاتے ہیں کہ جو شر اور بدامنی کا سبب بنتے ہیں. لیکن جب ایسے لوگ سامنے آتے ہیں جو ایک زمانے میں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, جنید جمشید صاحب جب گایا کرتے پاپ تھے سنگر تھے, تو کتنی ان کی شہرت تھی, کتنے لوگ ان پر فریفتہ تھے. آج لوگ آج بھی فریفتہ ہیں, آج بھی ان سے محبت کرتے ہیں, آج بھی ان پر اپنی جان نچھاور کرنے کو تیار ہیں. اس وقت موسیقی کے لیے جان نچھاور کرتے تھے, اب خدا کے لیے جان نچھاور کرنے. بے شک. یہ فرق آیا ہے. اور ایسے لوگ جب ایگزامپلز بنتے ہیں اور معاشرے میں جب ان کی ایک مثال, امجد حسین, جب یہ ایگزامپلز ہوتے ہیں تو خود بخود لوگوں میں ایک عجیب سا اندر سے ایک جذبہ, ایک لگاؤ, ایک محبت, ایک تڑپ, ایک کیف, ایک سرور بیدار ہوتا ہے کہ اپنے رب کی بارگاہ میں چل کر تو دیکھیں. اور رب خود فرماتا ہے تم ایک قدم بڑھاؤ, میں خود بڑھ کر تمہیں اپنے سینے سے لگا لوں. ہمارے یہاں کچھ لوگوں کا یہ کانسیپٹ ہے کہ جو شوبز میں کام کرتا ہے نا, استغفر اللہ, یعنی کہ ہم مسلمان نہیں ہیں, دوزخی ہیں, دوزخی ہیں, یا ہم بڑے برے کام کر رہے ہیں. ہم لوگ دوزخ میں جائیں گے کیا؟ میں تو اس میں بھی شیور نہیں ہوں کہ ہم دوزخ میں چلے جائیں. لیکن میں وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی ہے, اللہ کی بنائی ہوئی ہر چیز میں جاؤ. دیکھیے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی بھی امتی کو دوزخ کی بشارت نہیں دے سکتا, سب جنت. سرکار نے کہا ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ سب سے بڑی بات, سوری, میں کیوں ایسی باتیں ان سے سامنے کر رہا ہوں تاکہ جوابات ملیں. میں آپ کو بہت اچھی ایک بات آپ کو کہہ دیتا ہوں. پازیٹیو. اور حدیث ہے کہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنور میں روٹیاں لگا رہی تھیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے. تو آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ بھی تنور میں ایک روٹی لگا دیں تاکہ روٹی بھی پک جائے اور سنت بھی ہو جائے. تو آپ نے روٹی لگا دی. اب ساری روٹیاں پک گئیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روٹی لگائی وہ نہیں پکی. حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ساری روٹیاں پک گئیں, یہ روٹی کیوں نہیں پکی؟ تو آپ نے فرمایا اے عائشہ, جس آٹے پر دست مصطفیٰ لگ جائے وہ جل سکتا ہے کیا؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو آٹا سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک میں آ جائے, جب وہ نہیں جل سکتا تو ان کی امت کیسے جلے گی؟ سبحان اللہ, ان کی سبحان امت اللہ, کیسے جل سکتی؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ بتائیے کتاب کے بارے میں آپ کی جو تھا وہ. جی ایک ہماری ماں اور لاؤڈ اسپیکر. لاؤڈ اسپیکر کیا ہے؟ یہ میرے جو جنگ میں کالمز چھپتے ہیں جی جی, ہر جمعے اس کو آپ نے کتابی شکل. جی وہ کتابی شکل میں, اور وہ بہت پسند کیے جاتے ہیں کالمز, تو وہ اب کتابی شکل میں موجود ہیں. ماشاءاللہ, کتابی شکل میں لاؤڈ اسپیکر. اور اب میری ایک 2 کتابیں اور آ رہی ہیں. ایک آثار قیامت ہے, 1000 صفحات پر ہے وہ, اور اس میں ساری علامات قیامت اور احادیث مبارکہ جمع کی گئی ہیں. اور ایک رمضان پر ہے, ایمان رمضان, وہ کتاب بھی. یہ 2 اور آ رہی ہیں. ماشاءاللہ, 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 ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان کو ایک عالم ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, اور بڑے ذہین ہیں. ایک بات بتائیے, کیا عامر صاحب کسی کی رقم کھا لینا, کسی کی محنت کو دبا لینا, کسی کا معاوضہ کھا جانا, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کیسا عمل ہے؟ آگ میں جلانے والا ہے. اوہو, تو آپ کون کون لوگ آگ میں جلیں گے آپ کے پوائنٹ آف ویو؟ بہت سارے پروڈیوسرز, ان کے پاس پوری اسٹوری ہے. ڈاکٹر صاحب بہت سارے پروڈیوسرز ہیں اس وقت کے, جو بیچارے, ہمیں تو چلے چھوڑ ہی دیں, اس وقت ہم خود پروڈیوسر بن گئے, لیکن الحمدللہ وہ والے نہیں ہیں جو جیسے کہ وہ ہیں. کون مثال کے طور پہ کسی کا نام لینا پسند فرمائیں گے؟ بہت سارے لوگ ہیں. نام لے دیں, پھر ہم منافقت کیوں کر رہی ہیں؟ منافقت نہیں کر رہی ہوں, لیکن چلے ایک طرح سے رسپیکٹ ہوتی ہے ہر ایک انسان کی. ابھی آپ مجھے باہر کہہ رہی تھی نام لیجیے گا, نام لیجیے گا, ان کا نام لیجیے گا. خدا کی قسم انہوں نے مجھے باہر بولا, میرا تو انہوں نے کسی نے کوئی پیسہ نہیں مارا. لیکن یہ غلط ہے, جو بھی غلط ہے, ہے, بہت غلط ہے, بہت غلط ہے. عالم آن لائن میں آپ کی کمپلین ہے, اس سے پہلے کہ کوئی فتویٰ آ جائے, پیسے آ جائیں تو یہ ایک سیگمنٹ, عمر بھائی, یہ ایک سیگمنٹ ہونا چاہیے کہ جو کہ بہت سارے لوگ ہیں جو کہ ہمارے آرٹسٹ جو بیچارے بہت ڈیلی ویجز پہ جو ہوتے ہیں, ان کے پیسے نہیں مل رہے ہوتے. یہاں ایسوسیشن ایسی نہیں ہے. دیکھیے میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ کم از کم آپ لوگوں کی محنت, ان کا معاوضہ مت وہ کریں. دیر سویر ہو جاتی ہے, ہوتا ہے, ہمیں بھی کبھی کبھی دیر سے پیمنٹ ہوتی ہے, لیکن کر دیں, اتنی دیر نہ ہو کہ آپ پہ شبہ ہو جائے. آپ کی نیت پہ شبہ ہونے سے پہلے آپ پیسے دے دیں. نیت پہ شبہ ہو گیا تو بے ایمانی آ جائے گا, اس لیے آپ اتنا ٹائم لیں کہ نیت پہ شبہ. اور جو دنیا میں کسی کا مال کھاتا ہے, اسے روز حشر یعنی جہنم میں جب اسے ڈالا جائے گا تو وہی مال انگارے بنا کر اسے کھلایا جائے گا. اب کھا. اتنی بڑی سزا ہے. اب میں دیکھ رہا ہوں, اپنے دوستوں کو ذہن میں لا رہا ہوں
कि वो अंगारे खा रहे हैं। कर दो भाई, इनकी पेमेंटें कर दो, आने वाला वक्त को अच्छा नहीं है। कोई फ्रिज में बैठ के नहीं खाएंगे आप अंगारे, आग पे बैठे हुए होंगे। और आर्टिस्टों के पैसे, बेचारों के पैसे यार नहीं खाने चाहिए, खुदा के लिए मत खाओ, दे दो इनके पैसे, मिल जाएंगे, आप बेफिक्र रहें। अब हो गया मसला, ये बात आलम ऑनलाइन में आ गई है। ये अच्छी बात है, ये अदालत में पेश हो गई थी ना, ये अच्छी अदालत है जो अच्छी अदालत नहीं है, ये इखलाकी अदालत है। बिल्कुल, कोई हम सजा देने नहीं सही बैठे, बात है। ना हमारा हक है, बिल्कुल। ये एक इखलाकी बात है। और आमिर भाई जो हमारे पास और जो बैठे- हदीस है वो बयान कर जो दी। हदीस है वो बयान किए, और हमने कोई गलत बात तो की नहीं। हमने तो कहा भाई पैसे दे दो, खुदा का चेक दे दो अगले महीने का, वो भी चलेगा, वो भी चलेगा, चेक लेकिन दे दे। बाउंस ना हो। वापस अब तो आप गिरफ्तार करवा सकते हैं। हाँ ठीक है, पसीना खुश्क होने से पहले मजदूरी दी मजदूर जाए। की उजरत मगर दे। ये इतने जालिम है, पसीने नहीं आने दे पर तो एसी चला देते। फिर उस पे खड़े होकर कहते पसीना नहीं आया, मजदूरी कहां? अभी तक पसीना नहीं आया। एक बड़ी प्रॉब्लम है, एसी लग गए सारे स्टूडियोज में, पसीने का तो ताल्लुक ही खत्म हो गया, बल्कि और पंखा लगा देते आर्टिस्ट में, इसको जो थोड़ा बहुत आ रहा है ये भी सूख जाए। तो दोस्तों, एक दूसरे का हक अदा करते रहो, इससे ये मामला निकला कि हक अदा करते रहो एक दूसरे का। हमारे एक दूसरों पे हक है, तबीयत पूछना भी एक हक है हमारा एक दूसरे पे, सलाम करना भी हमारा एक हक है। हमें पहल करें ऐसी चीज़ों में ताकि हमारे अंदर की फ्रस्ट्रेशन, ये जो हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, हम लोगों की वो चीज़ें उनको नहीं डिलीवर करते जो उनके हकूक़ है हम पर। यानी हमारा तबीयत पूछना, हमारा अखलाकी तौर पे हंस के बोलना, हमारा घर के हालात पूछना, हमारा उसके रोज़ी रोज़गार के बारे में पूछना, उसे दुआ देना, ये वो इंसानी ज़िंदगी के वो रिस्पॉन्स है जो हमें रोज़ करने चाहिए। बल्कि मैं इससे पहले कि मैं मैसेज बनूं और बहुत बड़ा कोई आलिम बन के आपको कुछ दूं, मैं आज के प्रोग्राम का जो वाइंड अप है, मैं चाहता हूं जनाब मोहतरम आमिर लियाकत हुसैन साहब के किसी मैसेज पे इस प्रोग्राम को ले जा करके, क्योंकि ये शरीफों का शो है सर, शरीफ लोगों के लिए है। आप क्या इन हालात में, जबकि कौम जो है वो अब इतना रिएक्ट करने लगी है कि हमने देखा कि अपना अभी इस्लामाबाद में वैगन और बसों के किराए पे पब्लिक बाहर निकल आई और सारा दिन और पूरी रात लड़ती रही इस बात के लिए कि खुदा के लिए को किराया कम कर दें। आप इन हालात में जो कौम को जीना मुश्किल हो गया, आप क्या कहना, क्या मैसेज, इसी पे वाइंड अप है, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे प्लीज़? देखिए, मैंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक वाक़या पढ़ा था कि जब उनको आग में डाला जा रहा था और मिंजनीक में उन्हें रखकर आग में फेंक रहे थे, तो ये मंज़र एक चिड़िया देख रही थी दरख्त पर बैठी हुई। जब उसने देखा कि अल्लाह के इतने बरगुज़ीदा नबी अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा है, तो वो दरख्त की शाख से उड़ी और करीब ही एक नहर थी, उस नहर तक पहुंची, अपनी चोंच में पानी का एक कतरा लिया और उस आग में जाके डाल दिया। शाम तक वो यही करती रही उमर भाई, आग नहीं बुझ सकती थी। आग तो बहुत ज़्यादा थी, बहुत लगी हुई आग है, बहुत मीलों मील फैली हुई आग है, नमरूद ने दहकाई। शाम को थक हार के जब वो वापस शाख पर पहुंची, तो एक कौवा जो दिन भर का ये तमाशा देख रहा था, उसने चिड़िया से कहा, जब तू जानती थी कि ये आग नहीं बुझा सकती, तो फिर तूने दिन भर मेहनत क्यों की? तो चिड़िया ने कहा, मैं जानती थी मैं ये आग नहीं बुझा सकती, लेकिन एट द डे ऑफ द जजमेंट जब मुझसे मेरा रब पूछेगा तो मैं ये ज़रूर कहूँगी मैंने अपने हिस्से की मेहनत की। सुभान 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 सुभान, बहुत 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 हमें अपने हिस्से की मेहनत करनी चाहिए। इसमें जो लाइन में बात है वो यही है कि हमें अपना हिस्सा जो है वो अदा करते रहना चाहिए। जो हमारी ड्यूटी है वो हम करते रहें, अल्लाह से तवक्को रखें, अल्लाह बेहतर करे, अल्लाह हमारी कौम पे से तमाम मुसीबतों को, तमाम अज़ाबों को टाल दे, हमारी माफ़ी को कबूल फरमाए और हमें एक दूसरे के साथ प्यार और इस ज़मीन और इस धरती के साथ जुड़ा रहने की तौफीक अता फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपकी बड़ी मेहरबानी, बड़ा प्यार, थैंक यू।